توكلت عليك يا رب العالمين جدید ترکیے کے بانی کمال آتا ترک پر ایک الزام لگایا جاتا ہے بڑے سغیر میں کہ اپنے انقلاب کے ابتدائی دور میں انہوں نے تمام علماء کرام جو ان کے بڑے مخالفین تھے ان کو حج کی دعوت دی اور ایک جہاز میں سوار کر کے حجاز مقدس کی طرف روانہ کر دیا بیچ سمندر میں جا کر اس جہاز کو ڈبو دیا کہ یہ لو یہ تمہارا حج ہو گیا اب اس میں کتنی سچائی ہے یا کتنا جھوٹ بارحال میں بچپن سے یہ سنتا آیا ہوں تو اپنے طور پر سوچتا تھا کہ شاید ترکی والے اسے بڑا ناپسند کرتے ہوں گے لیکن ایسا نہیں ہے خالفین کا پروپیگنڈا جو بھی تھا بارحال وہی بتا رہا ہوں یہاں مجھے کیوں یاد آ رہے ہیں کمال عطا ترک صاحب وہ اس الزام کی وجہ سے اب اس میں سچائی ہے یا نہیں لیکن مجھے ایک لیکچر موصول ہوا ہے to be precise سات منٹ اور بائیس سیکنڈ اور اس کا ٹائٹل تھا سپٹیمبر ایک دو ہزار چوبیس خادم واصف علی واصف رحمت اللہ علیہ علی فراز علی بریکٹ میں علی بھائی کی گفتگو قیمت خرید گفتگو کا خلاصہ جو تھا وہ اگر دو لفظوں میں کروں تو وہ پنجابی کا شیر ہے جے او سونے یار اگے تنو یار پلانا نہیں آیا توڑ دے تسبیح و کسبیا ورد پکانا نہیں آیا اگر آپ یہ لیکچر سنیں گے تو آپ کو میرے بہت سے لیکچر یاد آئیں گے کہ خوبصورت گفتگو ہے لیکن گفتگو میں کچھ قدرتی رکاوٹیں ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کی زبان کی گراہوں کے ساتھ ساتھ ان کے دل و دماغ کی گراہیں بھی کھولے شخصیت پرستی میں یہ صاحب اپنے سامعین کو ایک جہاز میں لے کر جاتے ہیں محبت کے ایمان کے اور اسے بیچ سمندر میں جا کے غرق کر دیتے ہیں ان دلہ و اینا لہرا اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے ایسے لوگوں سے متاثر ہونے سے کچھ شاعرانہ غلو ہوتا ہے کچھ لوگوں کی طبیعت میں بھی کچھ غلو ہوتا ہے لیکن اگر یہ غلو کفر کی انتہا پہ پہنچ جائے رہنمائی کے بجائے آپ کو بھٹکانے لگے تب یہ انفرادی فیل نہیں رہتا وہ کال ہے نا کہ رہنما اور عالم کی غلطی پوری قوم کو لے ڈوبتی ہے مرشد صاحب جو ہیں ان کے وہ اللہ کا دیدار کیا کرتے ہیں اور انہوں نے اللہ کی شکل تک بتا دی میرا وہ لیکچر یاد ہوگا بیٹے جس میں میں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ تو نہیں بتایا گیا کہ اللہ کیسا ہوتا ہے لیکن یہ ضرور بتا دیا کہ اللہ کیسا نہیں ہوتا بائبل میں ہے واٹ ایور یو تھنک imagine امیجن آئی ایم ناٹ لائک نتھنگ لائک می آئی ایم واٹ آئی ایم ولم کل یہ قرآن نے کہہ دیا اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں یہ واسف علی واصف صاحب کو بابا جی کہہ کر مخاطب ہو رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ یہاں بابا جی آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کو اللہ کا دیدار ہو جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں تو انہوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کی شکل کا تعین بھی کر لیا اب تو بتا مجھے اور کافری کیا ہے یہ موضوع ایسا نہیں کہ جس پہ گھنٹوں صرف کیے جائیں اور کہا جائے کہ جی خوب رگیدا خوب لتاڑا سات منٹ بائیس سیکنڈ کے بدلے میں گھنٹوں لان تان کی نہیں شروع میں بتا دیا دو لفظوں کی گفتگو تھی جس کو انہوں نے کھینچ کھینچ کے کھینچ کھینچ کے کیا سے کیا کر دیا بار بار سنبھلے اور بار بار گرے اور ہر دفعہ پہلے سے بڑی ٹھوکر کھائی تو ہماری بات چیت کا جو اول و آخر ہے وہ یہی ہے کہ خوبصورت الفاظ اور پیاری پیاری میٹھی میٹھی مثالوں کے پیچھے جو تاثر آتا ہے اسے راہ فرار اکثر مشکل ہو جاتا ہے بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اول درمیان اور آخر یاد رکھ سکتے ہیں انسانی فطرت ہے کیا کریں ذہن بھٹک جاتا ہے لوگوں کی کنسنٹریشن اتنی نہیں ہوتی اور ان قصے کہانیوں میں سے کسی کو ایک اچھا لگ گیا دل کو لگ گئی بات کی کسی کو دوسری کسی کو تیسری کسی کو چوتھی تو اکثر خطیب اینی میں الجھا کر اپنی بات کو ختم کر دیتے ہیں تو میرے نزدیک اس پورے لیکچر کی قیمت خرید آپ کا ایمان تھا اللہ آپ کو اور مجھے ایسے ورغلاوے سے محفوظ رکھے جو رہنمائی کی صورت میں ایمانوں پہ ڈاکے ڈالے یہاں بہت ساری حدیثوں کا حوالہ دیا جا سکتا ہے خواب سے متعلق شیطان سے متعلق کہ کن کن صورتوں میں آ سکتا ہے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان آپ کی صورت میں نہیں آ سکتا اور چونکہ کسی نے اللہ کو دیکھا نہیں اس لیے اس کا بڑا حملہ اللہ کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے لیکن یہاں انہوں نے جو کفر تولا ہے کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ شیطان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت میں نہیں آ سکتا اس لیے کہ سچے خواب ختم نہیں ہوئے نبوت کا چھیالیسواں حصہ ہے تو جن چھالیس طریقوں سے وہی نازل ہوئی ان میں سے ایک ہے اور جو قیامت تک کے لیے صالحین کے لیے ان لوگوں کے لیے جن کی رہنمائی حق شانہ کو منظور ہے انہیں دیدار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہو سکتا ہے لیکن ایمان کی لٹیا تو انہوں نے وہاں پر ڈبو دی کہ اللہ آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت میں نظر آئے گا ایک ریلہ اوپر سے نیم چڑھا ایک کفر اور اس سے بڑا کفر کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر کسی نے مجھے دیکھا تو فل باقاعدہ مجھے دیکھا تو اب یہ ان سے سوال کیا جائے ان کی محفل میں کہ بھائی صاحب آپ جو یہ فرما رہے ہیں کہ وہ اللہ کا دیدار کرتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں تو حدیث سے تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہے ہیں تو انہی کو دیکھ رہے ہیں ان میں کسی کو نہیں دیکھ رہے نہ وہ شیطان ہو سکتا ہے نہ وہ اللہ ہو سکتا ہے تو آپ دیدار محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے ایک آدمی کا ایمان اتنا خراب کر دینا چاہتے ہیں کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی نہ پہچانے جانے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں لیکن سوچ میں وہ کفر ہو کہ میں خدا کو دیکھ رہا ہوں میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں ابھی سے آگے کیا کہوں یار اب حقیقتاً کراہت ہو رہی ہے دکھ ہو رہا ہے ان لوگوں پر اللہ کی حمد و سنا نہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پھر من کا باتیں اللہ میری قوم کو شخصیت پرستی سے محفوظ رکھے علمی محفلوں میں بیٹھیے لیکن رب زدنی علما کا ورد کرنے کے بعد اللہ سے درخواست کرنے کے بعد کہ اللہ مجھے نفع بخش علم تا فرما اور میرے علم و کردار میں میرے عمال میں شیطان مردود کا ذرہ برابر بھی حصہ نہ رکھ وہ ایک استاد کی حیثیت سے میں ہوں جو آپ کے لیے محترم ہوں جو آپ کے والد صاحب ہوں آپ کے امیر ہوں کوئی بھی ہو جہاں اللہ اور اس کے رسول کا حکم موجود ہے وہاں بندے کی عطاعت نہیں ہے نہ باپ کی حیثیت سے نہ شوہر کی حیثیت سے نہ امیر کی حیثیت سے نہ حاکم کی حیثیت سے لڑنے جھگڑنے کی ضرورت نہیں لیکن ایک اتمام الحجت آپ کر سکتے ہیں وضاحت طلب کر سکتے ہیں اور غلطی کی نشاندہی کر سکتے ہیں اگر وہ کچھ بیسی پہ اتر آئیں تو جیسا کہ قرآن پاک آپ کو مشورہ دیتا ہے کہ جب آپ کا سامنا کسی جاہل سے پڑے تو اسے سلام کر کے اپنی راہ لیں لکم دینا کم ولی دین ٹھیک ہے اللہ پاکستان اور پاکستان کے حامیوں کو اپنے امان میں رکھے فی امان میں دوسرا بھی تو ہے نیکسٹ